السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام ميديا امبورتنس کا تمام سوشل ورکرز کا بالخصوص میں خصوصاً شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے ایم ایس ڈی صاحب کا جس کی ایکچولی صدارت میں یہ کام ہو رہا ہے اور میں محمد شاہ صاحب جو میرے بڑے بھائی کرا ہے ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں. آپ ہمارے غوث بھائی سید غوث محی الدین صاحب آئی آئی ٹی ٹوڈے کے اور ہمارے امجد بھائی صاحب کا اور ہمارے شفیع بھائی جو ہائی ٹیک ٹی وی کے ہیں. آج یہ پروگرام جو سوائے گروپ کے طرف سے رکھا گیا ہے اس کا سمپل سا مقصد جو تھا یہ آئیڈیالوجی جو ہے وہ میں آپ کے سامنے بولنا چاہ رہا ہوں. انڈیا لیول میں میڈیا جانتے ہیں لیکن ان بھائیوں کا نام کوئی نہیں جانتا ہے. یہ لوگ کی اپنی آئیڈینٹی نہیں ہے صدیقی صاحب شاہ صاحب, یہ لوگ کی اپنی آئیڈینٹی نہیں ہے, ہم اپنے آپ میں ہیں. لیکن میری اپنی یہ خواہش ہے کہ بھائی اب نیشنل لیول میں وہ لوگ بھی رپورٹنگ کرتے ہیں, وہ لوگ بھی گراؤنڈ لیول پر کام کرتے ہیں, یہ لوگ بھی گراؤنڈ لیول پر کام کرتے ہیں. میں کئی ایسے بھائیوں کو جانتا ہوں جیسا کہ ہمارے شوکت ہے, رحمت ہے, عمران ہے, رئیس لوگ, کئی لوگ کو جانتا ہوں. یہ لوگ صبح سے شام تک گراؤنڈ پر رہتے ہیں رپورٹ کلیکٹ کرنے کے لیے, چاہے وہ کرمنل رہنے دو, سوشل رہنے دو, اس طرح کے پروگرامس رہنے دو. ایسے میرے بھائیوں کی بھی پہچان ہونی چاہیے کئی رپورٹرس کے, اور کئی ایسے ایکٹرس ہیں نیشنل لیول پہ جس کو نام سے پہچان دیا. لیکن میری بہنیں جو ایک جس طرح سے ابھی بھائی نے ہمارے انجم بھائی نے کہا کہ اینکرنگ ایک اتنا اسٹرانگ ریپرزینٹیشن ہوتا ہے کوئی بھی سبجیکٹ کے لیے, وہ اینکرنگ اگر کہیں پر بھی لچک آ جائے بولنے میں, چاہے وہ نام میں رہنے دو یا اس اوکیشن پر رہنے دو یا پھر اس ایونٹ کے لیے کچھ بھی غلطی ہو جائے تو اینکر پر آتی ہے بات. لیکن یہ لوگ اتنی, یہ میری بہنیں اتنی بخوبی اس کو نبھاتی ہے, بخوبی نبھاتی ہے. میں آپ کو لے کر اعزاز نہیں کرا ہوں, آپ لوگ یہاں پر آ کر اس کو قبول کر کر میرا اعزاز کیے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ لوگ کا, خاص طور پہ میری بہنوں کا جو اینکرنگ میں اتنا بخوبی نبھاتے ہیں. اور اس میں یہ لڑکی میں حنان فاطمہ جس کے تعلق سے یہاں پر جیسا ابھی آپ آئے ہیں, میں آپ کو فرسٹ ٹائم دیکھ رہا ہوں, لیکن جیسا ابھی آئے ملٹیپل یہاں سے رپورٹرز آ کر بولے کہ حنان فاطمہ آگے ان کا مومنٹ ہوتا ہے, حنان فاطمہ آگے ان کا مومنٹ ہوتا ہے. دیکھیے آپ انہیں کس سے جڑے ہوئے لوگ ان کو جانتے ہیں. تو میری یہ گزارش ہے تمام میڈیا والوں سے کہ آپ لوگ اپنے اپنے چینل کے ذریعے, اور میں تمیم خان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے حنان فاطمہ کو بالکل بلایا ہے میرے لیے. میری میڈیا والوں سے گزارش ہے کہ اس پروگرام کو میرے لیے نہیں ہے, میرا اس میں کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے فوز بھائی, میرا کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے, اتنا ہے کہ چار اچھے لوگ مجھے جڑے ہیں. حنان فاطمہ جس کے تعلق سے یہاں پر جیسا ابھی آپ آئے ہیں, میں آپ کو فرسٹ ٹائم دیکھ رہا ہوں, لیکن جیسا ابھی آئے ملٹیپل یہاں سے رپورٹرز آ کر بولے کہ حنان فاطمہ آگے ان کا مومنٹ ہوتا ہے, حنان فاطمہ آگے ان کا مومنٹ ہوتا ہے. دیکھیے آپ انہیں کس سے جڑے ہوئے لوگ ان کو جانتے ہیں. تو میری یہ گزارش ہے تمام میڈیا والوں سے کہ آپ لوگ اپنے اپنے چینل کے ذریعے, اور میں تمیم خان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے حنان فاطمہ کو بالکل بلایا ہے میرے لیے. میری میڈیا والوں سے گزارش ہے کہ اس پروگرام کو میرے لیے نہیں, میرا اس میں کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے فوز بھائی, میرا کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے, اتنا ہے کہ چار اچھے لوگ مجھے